نسل الگ رنگت بھی الگ موسم بھی الگ میلاد الگ بولی بھی الگ سرحد بھی الگ تہذیب الگ حالات الگ ہے نسل الگ رنگت بھی الگ موسم بھی الگ میلاد الگ بولی بھی الگ سرحد بھی الگ تہذیب الگ حالات الگ لیکن جب چاند محرم کا مغموم فضاؤں میں نکلا لیکن جب چاند محرم کا مغموم فضاؤں میں نکلا ہر سمت سے آئی بس یہ صدا اے جان نبی حیدر کے چین اے دل پر زہرا ہے حسین ملا قطرہ پانی ایسا کہ کوثر کے جانی تجھ کو نہ ملا قطرہ پانی ہمیں یاد ہے تیری قربانی اے جان نبی حیدر کے چین اے دل پر زہرا ہے حسین عالم جستاں ہے تو مظلومی کا قرآن ہے اور قلب عالم جستاں ہے روئے گا وہی جو انسان ہے اے جان نبی حیدر کے چین اے دل پر زہرا ہے حسین کفن باندھے اٹھا جب دین نبی پر وقت آیا تو سر سے کفن باندھے اٹھا اسلام ہے تیرا ہی صدقہ اے جان نبی حیدر کے چین اے دل پر زہرا ہے حسین واجب ہے تیری سب پر تعظیم تو گلشن دی میں باد نسیم واجب ہے تیری سب پر تعظیم حساس دلوں میں تو ہے مقیم اے جان نبی حیدر کے چین اے دل پر زہرا ہے حسین پر ہر عمر کا نارا جینے کا سہارا جینے کا سہارا کہہ دو یہ فصیلہ
یک بیک آئیے خیمے میں صدائے اکبر، یک بیک آئیے خیمے میں صدائے اکبر، یک بیک آئیے خیمے میں صدائے اکبر، ہو سلام آپ پہ اے فاتح خیبر کے پسر، چند لمحوں کا ہے مہمان تمہارا دل بر، ایسا لگتا ہے کوئی چیز لگی ہے دل پر، شدت درد سے بولا نہیں جاتا بابا، دیکھنا چھل گیا کیا میرا کلیجہ بابا، دیکھنا چھل گیا کیا میرا کلیجہ بابا، یہ صدا سنتے ہی چلا میں شہ جن و بشر، تھا میں زینب دلگیر میری ٹوٹی کمر، لڑکھڑاتے ہیں قدم کچھ نہیں آتا ہے نظر، ایسا لگتا ہے مجھے گھوم رہا ہے سب گھر، کون لے جائے گا اکبر کے سرحانے زینب، کٹ چکے ہیں میرے عباس کے شانے زینب، کٹ چکے ہیں میرے عباس کے شانے زینب، نکلے اس شان سے خیمے سے شہنشاہ امم، پاؤں رکھتے تھے کہیں اور کہیں پڑتے تھے قدم، کہتے جاتے تھے کہ گھبرانا نہیں جاتے ہیں ہم، دم کو روکے رہو اکبر تمہیں صغرا کی قسم، ایڑیاں تم کو رگڑتے ہوئے ہم دیکھیں گے، اپنی آنکھوں سے نکلتے ہوئے دم دیکھیں گے، اپنی آنکھوں سے نکلتے ہوئے دم دیکھیں گے، ناگہاں گنج شہیداں پہ پڑی شہ کی نظر، کھا کے غش گر پڑے ایک لاش پہ قاسم کہہ کر، ہوش میں آئے تو چلائے کہ اکبر اکبر، ٹھوکریں کھاتے ہوئے طے کیا مقتل کا سفر، سر رکھے زانو پہ ایک بی بی کو روتے دیکھا، قلب اکبر سے رما خون کا چشمہ دیکھا، قلب اکبر سے رما خون کا چشمہ دیکھا، منہ کے بل گر پڑے اکبر کے برابر شبیر، منہ پہ منہ رکھ کے کہا ہائے نبی کی تصویر، لٹ گئی دشت مصیبت میں ہماری تقدیر، رو کے اس بی بی سے فرمانے لگے ہمشیر، میری غربت پہ کیا تو نے جو احسان بی بی، اجر اس کا تجھے دیں گی میری اماں بی بی، اجر اس کا تجھے دیں گی میری اماں بی بی، یہ سخن سنتے ہی چلائی کہ ہائے ہائے بھائی، مجھ کو پہچان نہیں میں ہوں تیری ماں جائی، درد میں ڈوبی ہوئی گھر میں جو آواز آئی، کھینچ کر خیمے سے بھیا مجھے ممتا لائی، آ کے اکبر کو عجب حال میں دیکھا بھیا، دونوں ہاتھوں سے تھے جکڑے ہوئے سینہ بھیا، دونوں ہاتھوں سے تھے جکڑے ہوئے سینہ بھیا، میں یہ سمجھی کہ کوئی تیر لگا ہے شاید، یا کسی چیز پہ گھوڑے سے گرا ہے شاید، یا کوئی درد ہے جو دل میں اٹھا ہے شاید، یا کسی گھوڑے کے ٹاپوں سے دبا ہے شاید، میں نے ہاتھوں کو ہٹایا تو یہ نقشہ دیکھا، ایک ٹوٹی ہوئی برچھی میں کلیجہ دیکھا، ایک ٹوٹی ہوئی برچھی میں
کلیجا دیکھا۔ میں ابھی سوچ رہی تھی کہ کسے بلواؤں، چارہ گر کوئی نہیں، زخم کسے دکھلاؤں، نوجوان شیر کو کس طرح سے گھر لے جاؤں۔ ایک خیال آیا کہ عباس کو لے کر آؤں۔ آ گئے آپ تو اکبر کو سنبھالو بھائی، میں جگر تھاموں گی، تم بچی نکالو بھائی، میں جگر تھاموں گی، تم برچھی نکالو بھائی۔ رو کے فرمایا کہ تم خیمے میں جاؤ زینب، ہم ابھی زندہ ہیں، چہرے کو چھپاؤ زینب، جا کے مسند علی اکبر کی بچھاؤ زینب، بیبیوں کو یہ خبر جا کے سناؤ زینب۔ گلشن فاطمہ زہرا پہ خزاں چھائی ہے، ام لیلیٰ کے چہیتے نے سینہ کھائی ہے، ام لیلیٰ کے چہیتے نے سینہ کھائی ہے۔ چھوڑ کر خیمے میں زینب کو جو پلٹے سرور، ہچکیاں موت کی لیتے نظر آئے اکبر، گھٹنیوں بیٹھ گئے خاک پہ شہ یہ کہہ کر، ہم سے برچھی بھی نہ کھینچی گئی سوچے گا پسل، انگلیاں ڈال کے گھاؤں میں کہا بسم اللہ، کھینچ کے برچھی کو چلائے کہ انّا للہ، کھینچ کے برچھی کو چلائے کہ انّا للہ۔ چاک دامہ کیا امامہ اتارا شہ نے، قاسم و اون و محمد کو پکارا شہ نے، یا علی کہہ کے رکھا دوش پہ لاشا شہ نے، سانس جب پھولی تو پھر رکھا جنازہ شہ نے، دیکھ کر نہر کی جانب یہ پکارے عباس، کاش بازو نہ کٹے ہوتے تمہارے عباس، کاش بازو نہ کٹے ہوتے تمہارے عباس۔ دیکھ کر سوئے فلک یا سے بولے شبیر، لٹ گئی دشت مصیبت میں ہماری جاگیر، ایسی پردیس میں بگڑی نہ کسی کی تقدیر، نوجوان بیٹے کی میت نہ اٹھائے کوئی پیر، دور خیمہ ہے جوالا تنہائی ہے، بھانجے ہیں نہ بھتیجے نہ کوئی بھائی ہے، بھانجے ہیں نہ بھتیجے نہ کوئی بھائی ہے۔ اپنی مظلومی پہ رو دیتے تھے، چل دیتے تھے، صبر کی زلف پریشان کو بل دیتے تھے، خشک آنکھوں سے لہو دل کا اگل دیتے تھے، درد ہوتا تھا کلیجے میں تو مل دیتے تھے، کیوں نہ روئے یہ جوالا خیبر تو نہیں، باپ کے سینے میں دل ہے کوئی پتھر تو نہیں، باپ کے سینے میں دل ہے کوئی پتھر تو نہیں۔ چل کے کچھ دور رکھا خاک پہ لاشا شہ نے، درد کے مارے یتیم کو بلایا شہ نے، کبھی اکبر کو کبھی دل کو سنبھالا شہ نے، لا کے ایک خیمے میں اکبر کو لٹایا شہ نے، بس قلم روک رضا منہ کو کلیجا آیا، ایک غم اور بڑھا قاصد صغرا آیا، ایک غم اور بڑھا قاصد صغرا آیا۔ آئے پیار، آئے سکینہ، آئے پیار، آئے سکینہ۔
ستائی جان مدینہ ستائی جان مدینہ آئے سکینہ آئے سکینہ کرب و بلا کی فاطمہ زہرا میں آنسو پیاس کی ماری بنتی رہی دلوں کا نشانہ پدر سے سوئی نہیں ہے ڈھونڈ رہی ہے بابا کا سینہ آئے سکینہ آئے سکینہ کی ستائی سے دل ہے چھلنی چھلنی لب پہ صدا منہ ادرکنی آؤ مدد کو چھوڑ کے دریا پرائے چار برس کے سن میں ضعیفہ آئے سکینہ آئے سکینہ کی ستائی پوچھتی ہے زینب سے لپٹ کے اس لیے مجھ کو شمر نے مارا سکینہ سکینہ
سکینہ کو غش آیا جب کبھی درہ لہرایا موقع سنا سے شہ نے پکارا بچی قید میں گھٹ کر مر گئی بچی کہتی تھی رو کر ثانیہ زہرا امانت اس میں لٹا کر ہونٹوں پہ تھا سجاد کے نوحہ دکھیا رو کے یہی دل کرتا ہے نوحہ ہائے یتیمی ہائے یتیما
اللہ